أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں جب نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے تھے تو ایک مومنہ بوڑھی عورت روز اللہ کے نبی کے پاس اپنی گٹھڑی لے کر آتی اور کہتی اے اللہ کے نبی کب کشتی روانہ ہوگی نوح علیہ السلام فرماتے ابھی دیر ہے وہ عورت شام تک بیٹھی رہتی اور پھر اٹھ کر چلی جاتی ایک دن نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ اے عورت جب جانا ہوا تو تمہیں بتا دیا جائے گا یہ عورت واپس چلی گئی اور انتظار کرنے لگی کہ کب نوح بلائیں گے اس دوران عذاب آ گیا اور کشتی روانہ ہو گئی لیکن نوح علیہ السلام نے اس عورت کو نہ بلایا ظاہری طور پر نوح علیہ السلام کو اس عورت کو بلانا بھلا دیا گیا جب طوفان تھما تو ایک دن نوح علیہ السلام کے دل میں محبت اٹھی کہ شہر کو دیکھوں جہاں سے چلا تھا وہاں آئے اور جا کر دیکھا تو ایک جھونپڑی میں دیا جل رہا تھا نوح علیہ السلام یہ دیکھ کر چونک گئے کہ روئے زمین پر کوئی ایسا گھر بھی ہے کہ اتنے عظیم طوفان کے بعد بھی جس میں چراغ جل رہا ہے انہوں نے وہاں تکبیر بلند کی تو وہ عورت سامان لے کر آ گئی اور کہنے لگی یا نبی اللہ کیا کشتی تیار ہے چلیں نوح علیہ السلام نے حیرت سے اس کو دیکھا اور کہا رکو بڑھیا کیا تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا وہ کہنے لگی یا نبی اللہ کیا نہیں پتہ چلا کہا اتنا بڑا سیلاب آیا بارش آئی تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں چلا بڑھیا کہنے لگی یا نبی اللہ بس ایک دن بادل گرجے تھے اور کچھ ہلکی سی پھوار پڑی تھی نوح علیہ السلام حیران ہو کر آسمان کی طرف دیکھنے لگے اور کہا میرے اللہ یہ کیا ماجرا ہے اللہ تعالیٰ نے نوح پر وحی بھیجی کہ اے میرے پیارے نبی اس عورت کے دل میں چونکہ تمہاری محبت تھی اور تم نے اسے پابند کر دیا تھا اور چونکہ تمہارا اس سے وعدہ بھی تھا کہ نجات کی کشتی میں اسے لے جاؤ گے تب جب کہ تم نے اپنا وہ وعدہ پورا نہیں کیا لیکن اے نوح میں تو تمہارے وعدے کا ذمہ دار تھا اس لیے میں نے اس بڑھیا تک عذاب پہنچنے ہی نہیں دیا امام سجاد علیہ السلام نے پاس بیٹھے اپنے مومنین سے فرمایا اے مومنوں یہ حدیث قیامت تک کے مومنین تک پہنچانا تم پر واجب ہے انہیں بتا دو کہ جس نے ہم سے محبت کی قیامت کا عذاب ضرور آئے گا لیکن جیسے اس بڑھیا کو پتہ نہیں چلا ہمارے مومنوں کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ قیامت کب آئی اور کب چلی گئی اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل